بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی وزارت صحت کی جانب سے ویکسین کی سیکنڈ ڈوز کے بارے میں اچھی خبر سامنے آئی ہے، جیسا کہ یہاں پر ٹویٹ کیا گیا ہے. الان اجورہ ثانیہ من لقائے کرونا متاحل الجمیع فیات عمریہ المستعدفہ بالتطعیم، جس کا مطلب کرونا ویکسین کی دوسری ڈوز تمام عمر کے افراد کے لیے اوپن کر دی گئی ہے. اب 18 سال سے زائد عمر کے افراد صحت ایپ کے ذریعے ویکسین کی دوسری ڈوز بک کر سکتے ہیں. اس سے پہلے 50 سے 60 اور پھر 40 سے 50 سال عمر کے افراد کو 2 فیز میں ویکسین کی دوسری ڈوز لگانے کے لیے اوپن کی گئی تھی. ایسی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ.